बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं पहले फैमिली के हवाले से और फिर सोशल लाइफ के हवाले से। हमने ज़िंदगी की 5 लेंस का जिक्र किया था, इसमें से हम चौथी और 5वीं लेंस पर आज गुफ्तगू करेंगे। किस हवाले से? कोरोना वायरस के बाद हमारी तहजीब और सकाफत और हमारे रहन सहन पे और हमारे मामलात और मामूलात पे जो असरात होने के इम्कानात हैं, उस पर हमें गुफ्तगू करनी है। देखिए, कोरोना वायरस के इस दौर में हमें इस बात का मौका मिला कि हम ये जो शक्ल आपको नज़र आ रही है, अपने मकान को घर बनाने की हमने कोशिश की और सब लोग साथ मिलकर बैठे, साथ मिलकर खाना खाया और गुफ्तगू भी की। हमने अपने घर वालों को, अपने बच्चों की तरबियत करने की भी कोशिश की। ये एक इम्कान है जो इस तस्वीर के अंदर नज़र आ रहा है कि ये हमें मौका मिला है। आम हालात में नहीं मिलता। हमें छुट्टियां मिलती हैं तो हम अपने दोस्तों के साथ तफरीह पे चले जाते हैं, बच्चे अपने दोस्तों के साथ तफरीह पे चले जाते हैं, ख़वातीन फंक्शन में चली जाती हैं। लेकिन ये एक मजबूरी की सूरत में हमें एक साथ बैठने का मौका मिला और हम बैठे हैं। इस पूरी सूरत हाल के अंदर घर के अंदर एक क़यादत का रुझान पैदा हुआ है, घर के अंदर डिसिप्लिन आया है, एडमिनिस्ट्रेशन कायम हुआ है, कमांड ओबीडियंस सिस्टम और सिनर्जीज, यानी घर के अंदर एक डिसिप्लिन पैदा हुआ है, लोगों के अंदर इताअत का जज्बा पैदा हुआ है, घर के अंदर लोगों ने अपने पुराने कागजात को ज़ाय किए हैं, अपने फाइलों को ऑर्गेनाइज किया है, अपनी चीज़ों को सेट किया है और घर के अंदर एक सिनर्जी पैदा हुई है। इस पूरे के नतीजे में जो तब्दीली आई है वो ये है कि हाउस रूल्स बने हैं। हजरत क्या करेंगे, मोहतरमा क्या करेंगे, भाई क्या करेंगी, बहनें क्या करेंगी, इसलिए कि जिन घरों के अंदर मुलाजिमीन हैं, उन कई घरों के अंदर ऐसा हुआ है कि मुलाजिमीन अपने काम पे नहीं पहुंच सके। इस बात के इम्कानात हैं इन छुट्टियों के बाद, इस गैर मुतवक्का बंदिश के बाद, जब हम बाहर निकलेंगे तो हमारी जो ट्रेडिशंस हैं और हमारा जो कल्चर है, जो रिवायती चीज़ें हैं, वो फिर उजागर हो जाएंगी। हम घरों के अंदर हमने नमाज बाजमात पढ़ी, घरों के अंदर एक डिसिप्लिन पैदा हुआ, एक क़यादत पैदा हुई। अब इस बात के इम्कानात हैं कि जो हाउसिंग ट्रेंड है, जो रहने का ट्रेंड है, वो अपार्टमेंट्स की बजाय अपने अपने मकानात की तरफ जाएगा और लोग दूर दराज जाएंगे, इसलिए कि स्कूलें वर्चुअल होने के इम्कानात हैं और लोग जो हैं अपने घरों से काम करेंगे, लोग एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाएंगे। तो इनको घरों के अंदर एक बेसमेंट चाहिए जो छोटी छोटी सूरत हाल में एक कारखाने या कॉटेज इंडस्ट्री भी बन सकते हैं और ऑफिस भी बन सकती हैं, पैकिंग की जगह भी बन सकती है। यानी इस बात के काफ़ी इम्कानात हैं कि अब नई आबादियां जो हैं वो बेसमेंट जो है वो कमर्शियल होगा, ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर रेसिडेंशियल और एजुकेशनल होने के इम्कानात हैं और दूर दराज इलाकों में नई हाउसिंग स्कीम्स बनने के इम्कानात हैं। अब जो नए मकानात बनेंगे उसके अंदर ऑफिस की प्लेस भी होगी जिसको होम ऑफिस कहेंगे। बिल्डर्स नए आइडियाज देंगे, बेसमेंट जो है वो पॉपुलर होने के इम्कानात हैं और हर घर के अंदर इस बात के इम्कानात हैं कि टेक्नोलॉजी बेस्ड चीज़ें और डिवाइसेस और वाईफाई हों और घरों के अंदर अपने बच्चों के लिए क्लासरूम बने हुए होंगे। तो नतीजा ये होगा, जो इम्कान है, कि अब हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में इसकी ज़रूरत होगी और दूसरी तरफ टेक्नोलॉजी के इन आइटम्स की और टेक्नोलॉजी के अवेयर लोगों की ज़रूरत होगी जो इस फील्ड की तरफ आने की कोशिश करेंगे। तो हमारा मशवरा यह है कि इस पर आप सोचें, इसलिए कि बहुत बड़ी तब्दीली रोज़गार के हवाले से आने के इम्कानात हैं। हर बच्चे के लिए लोग घरों में क्यूबिकल्स बनाएंगे, इसमें लैपटॉप होगा, डिवाइसेस होंगे और
والدین کوشش کریں گے کہ ہاں یہ چیز بچ جائے، اس لیے کہ اب وہ جو اسکولوں کی فیس بہت بڑی تعداد میں دیتے تھے اس کی طرف سے شفٹ ہو کر ٹیکنالوجی بیسڈ ایکسپینڈیچر اور آن لائن کلاسز کی طرف لوگ زیادہ جائیں گے، جو امکانات ہیں کہ موجودہ اسکولوں کے مقابلے میں سستی ہوں گی۔ ہر گھر کے اندر کوشش یہ کی جائے گی کہ ایک شاپ ونڈو ہو جس کے ذریعے سے کاروبار ہو۔ یہ امکانات ہیں، اس لیے کہ نئی تہذیب اور نیا تمدن بننے کے لیے جا رہا ہے۔ مائیں اپنا رول جو ہے وہ اور زیادہ ایکٹیو کرنے کی کوشش کریں گی اور اپنے بچوں کے ایجوکیشن اور ٹیلنٹ ایکسپلوریشن، یعنی بچوں کو دریافت کرنے اور بچوں کے جو خوابیدہ صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے۔ جو خواتین ہیں وہ کوشش کریں گی کہ وہ خود اپنا کوئی بزنس شروع کریں، وہ خود انٹرپرینیور بنیں اور ان کا رول اور ان کا جو ڈومیننس ہے اس کے بڑھنے کے امکانات ہیں۔ ہر کمیونٹی کے اندر جو ہے ایجوکیشن سینٹرز جو ہیں وہ بننے کے امکانات ہیں، اور کوشش یہ کی جائے گی کہ جن لوگوں کے گھروں کے اندر بڑے کمرے ہیں ان کمروں کے اندر ایک اسپیشلائز کلاس ہو جائے اور اس کے اندر وہ بچے تعلیم حاصل کریں۔ ہوم بیس بزنس، ڈیلیوری اینڈ ایکسپورٹ جو ہے اس کے بڑھنے کے امکانات ہیں۔ ایکسپورٹ چینل بننے کے امکانات ہیں کہ ایکسپورٹرز آپ سے مال لیں گے اور مال لینے کے بعد وہ دوسرے ملکوں میں اسی انداز سے چینلز کو دیں گے جو آگے ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ یعنی آپ کو اس وقت بڑی کمپنیوں کے ساتھ جو 600 اور 800 اور 1000 روپے پر کے جی سامان دینا پڑ رہا ہے، اس کی بجائے ابھی آپ کا سامان تھرو شپ کنٹینر چلا جائے گا، لیکن اس کے لیے نئے ایجنٹ اور نئی ایجنسی بننے کے امکانات ہیں اور نئی کاروبار اور نئی اپورچونٹیز بننے کے امکانات ہیں۔ ڈریس اور فیملی فیشن کی جو کاسٹ کم ہونے کے امکانات ہیں، اس لیے کہ لوگوں نے دیکھ لیا ہے کہ اس کے بغیر بھی گزارا ہو سکتا ہے، اور اس بات کے غالب امکانات ہیں کہ عورتیں اور مرد جو ہیں وہ گھر بیٹھ کے کام کریں، اپنا آفس کا بھی کام کر لیں، اپنے بزنس کا بھی کام کریں اور نئے بزنس بھی شروع کریں۔ یہ ہے صورتحال جو ہم نے آج آپ کو بتائی اس حوالے سے، فیملی کے حوالے سے۔ اب آپ آئیے سوشل کے پوائنٹ آف ویو سے۔ سوشل پوائنٹ آف ویو سے جو چیز آنے کے امکانات ہیں کہ اجتماعی شادیاں جو ہیں اس کے ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ مساجد، امام بارگاہیں اور بڑی بڑی جگہوں پہ جو ہے اجتماعی شادیاں ہوں گی۔ شادیوں کی صورت یہی ہوگی کہ لوگ جو ہیں آئیں گے، وہیں سے رخصتی ہوں گی۔ اس بات کے بھی غالب امکانات ہیں کہ ایک ایک فنکشن میں ہزار شادیاں ہوں، اور جس انداز سے ہم ایکسپو سینٹر میں اسٹال لگے ہوئے ہوتے ہیں اسی انداز سے شادیوں کے لیے وہاں پر نمبرز لگے ہوئے ہوں صوفوں کے، اور وہاں پر جو ہے کپلز کو بٹھا دیا جائے اور پھر جاتے ہوئے لوگ جو ہیں گفٹ دے کر جائیں اور گفٹ لے کر جائیں۔ جو ایکسٹرا سیریمنیز کا جو ٹرینڈ ہے اس کے کم ہونے کے امکانات ہیں۔ بگ گیدرنگ جو ہیں وہ صرف ہالیڈے کو ہونے کے امکانات ہیں، اور گرانڈ میلاز جو ہیں وہ بھی ان کی ڈیمانڈ بڑھے گی۔ جو ساحل سمندر ہیں، فارم ہاؤسز ہیں اور بڑے پارکس ہیں وہ زیادہ کارآمد ہوں گے اور لوگوں کے اجتماعیت کا موقع ملے گا، اس لیے کہ ہر مہینے یا ہر 6 ماہ کے اندر بڑے بڑے اجتماع، بڑے بڑے پروگرام ہونے کے امکانات ہیں۔ اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ لوگ صبح سویرے سے لے کر دوپہر تک کام کریں، اور دوپہر کے بعد سے لے کر شام تک جو ہیں لوگ سوشل کام کریں، کمیونٹی کا کام کریں۔ لوکل باڈیز جو ہیں اس سے امکانات ہیں کہ وہ زیادہ بہتر طریقے سے کام کریں گی، اور ہمیں اس بات کی توقع ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے کمیونٹیز ہیں وہ ایک اسمال اسٹیٹس بن جائیں گی، اور وہاں پر الیکشنز ہوں گے اور فلاحی کام بہت زیادہ بڑھنے کے امکانات ہوں گے۔ جو شادیاں اور تکفین و تدفین کے پروگرام ہیں اس میں سوشل میڈیا کا استعمال بڑھ جائے گا، اور اس بات کے امکانات ہیں کہ اس حوالے سے حاضریاں کم ہو جائیں
اور لوگ جو ہے ورچوئل اٹینڈنس دینے کی کوشش کریں گے۔ میٹریمونل میں میچنگ کا جو بزنس ہے اس کے بڑھنے کے امکانات ہیں، اس لیے کہ اب جو ہے لوگ ہاریزنٹلی بہت زیادہ پھیل جائیں گے اور ٹیکنالوجی بیسڈ میچ میکنگ کے امکانات اور بڑھ جائیں گے۔ ہوم بیسڈ سنگل ڈش پارٹیز ہوں گی، یعنی آپ لوگوں کو بلائیں گے اور جو آج سے 60 سال پہلے ایک ڈش قورمہ یا نان یا اس طریقے سے بریانی، اس طریقے سے پارٹیاں ہونے کے امکانات ہیں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مختلف لوگ اجتماعی طور سے ون ڈش پارٹی کر کے کسی پارک کے اندر جمع ہوں اور وہ اجتماعی طور سے کھانا کھا لیں۔ سوشل میڈیا بیسڈ ورچوئل پارٹیز کے بھی امکانات ہیں اور سوشل میڈیا کمیونٹیز اور گروپس بننے کے بھی زیادہ امکانات ہیں۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو آج ہم نے آپ سے گفتگو کی فیملی اور معاشرتی حوالے سے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بقیہ چیزوں پہ ہم آپ سے گفتگو کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔